بسم الله الرحمن الرحيم. لما كل ولي قل حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في عوده الصاف وفي كل الصاف من صاف الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وين حتى تسكنه ارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد حاضرين مجلس صغير قبيلہ گناہ معاف فرمائے، سر والدین دے گناہ معاف فرمائے، سر مرحومین دے گناہ معاف فرمائے، انجمن دے بانیان دے معاونین دے جتنے لوگاں بھی اس عشر محرم الحرام قومن کیتے نیاز دا سبیل دا لنگر دا مالک اجر انہاں دے مرحومین دی ہو انہاں دے مرحومین دے درجات بلند فرمائے، انہاں دے ویڑے آباد فرمائے، انہاں دی نسل وچ آزاداری بن جائے. حاضرین جتنے کوئی مریض ہیں یا کسے دا کوئی مریض ہے مالک شفا. ایک بچی مورے دی تکلیف ہے کہ مریض ہے مالک شفا. بھائی نظر انہاں دی جو پریشانی ہے باب الحوائی دے صدقہ اللہ پریشانی دور فرمائے. میاں محبوب احمد چیلا، میاں مطلوب احمد چیلا، میاں اعظم چیلا، انہاں دے جتنے مرحومین ہیں مالک درجات بلند فرما، اولاد عطا فرما. محمد رفیق نانا سکار جرمنی کو مالک ماتمی بیٹا عطا فرما. اینا لین سجاد مالک ماتمی بیٹا، ایلن ترخان مالک ماتمی بیٹا. بھائیان میں کتنے میرے بھائیان اولاد دعا زمین رہیے، ایک بچہ مقابلے دن امتحان کر دیا ہے مالک کامیابی آتا ہے. جتنے مومنین دے بچے پڑھتے ہیں مالک کامیابی آتا ہے. بھائی مالک ماتمی بیٹا، ہر شریف کی عزت محفوظ، ہر ادادار دی بیٹی دے نیک نصیب، سارے پردے والے وارث قائم و جلد ظہور. اللہم صل علی محمد و آل محمد. دعاواں دی قبولیت اور مجلس آزادی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات. دور دراز کو بند کر کے آدھے ہوں، آرام نہیں نہیں آخری رات ہے. ایک مہربانی کرائے اپنے پردے داراں دی جلوس وچ خود حفاظت کرے، ان کا وارث آپ وارث زمانہ حفاظت کریں گے. لیکن تساں اج دی رات عزاداری ہے، کل کا سارا دن عزاداری ہے. ان شاء اللہ کھائیں پمپ پہ عباس ہے در آزان شداد اہلی اکبر بھی اس بچے بھی منت کی نظر پہلی میں سے سب پڑے آئی انہا اہلی اکبر بھی جنازے پلوں منگی آنا دھیر دی تھی گیا شہزاد دی آزان یہ پھین بھیا انتخاب کیتا ہی کام ہے جو لوگ میرے اکبر کی آزان کو یاد کر کے نمازی بڑھ سکتے لازمی. ہم نے آج دی مجلس میں تلیہ دعاواں واسطے پڑھنی باب الحوائج شہزادہ علی اصغر دا جھولا. ہم نے اللہ سعادت وسط رکھے جڑے متولی امام بارگاہ ہیں، اللہ بنا پیا بار رکھے شبیاں بنے میں نظرداری کا سبب بن گئے. یہ نوکری مال کرنا تو بھی پی ہوئی ہے غریب شریعت ہم سارے عزت کریں گے، خدا آباد رکھے. اور پھر جڑی دامی دی مجلس ہے مانا کے سالے ڈاہ لگے نہ پڑھو سالے کو تو سوا یا نہ بجے پڑھو کہ میں انشاءاللہ سالے جا رہے آلے سا سوا یا نہ بجے انشاءاللہ امام مظلوم دی تو کچھ شہادت سوئے مہمان دیاں بندے رج کے روئی نہیں سی ریت بھائی دی گزر گئے. تساں کو بنا تاں کی تھی بھائی ساجد ہر کوئی کل دنی شام غریبہ تو بعد وقت اپنی دنیا کی مصروف ہو اور جیڑی بھینڈ جنگل چلی
سینہ پاک بازاراں دے او کے صف پر خدا راضی اللہ کی رعایت کرے اللہ کی رعایت کرے فرمائے گا بڑے کوئی عزادار لوگ ہویا خلوص نال مکانا کہندے ہو حسین دی دکھے پاسے علی ماں اے تری مکان عبادت دے شمار فرمائے اج میں سارے نا یاد نہیں رہندے میں جملہ جیڑا بندہ بے اولاد ہے نا جس بندے تے پتر ہوئے پانی باب الہوائے دھستین باوی او دیچ اولاد والا جیڑا توسل ہے نا او بندے شہزادہ علی اصغر دے جھولے نا اس جھولے تو لوگ منتر چاہیے پھر جلے اللہ بنا کو اولاد دے چھوڑے دے بس سال بعد بھائی باجے اسے آستانے پہ بن کے او لوگ منتر ادا کرے گرمی بھیرے حبس بھیرے اے او باب الاچک دشمنی زندگی تک بندے رکھے جلے بندہ مر جاوے دنیا تو چلا جاوے بندے دشمنی جو موت ہوئے آدھن نہ مویاں نہ کوئی نہیں کہ حسین دا او مظلوم پترے کہ کو قبر چکڑ کے پا رہا بھلا بھلا ہوئے اللہ کا رہائت رہے فرمائے اللہ کا رہائت رہے اللہ کو تھا دے اللہ کا رہائت رہے اوکھی دعا ماں کو اٹھا ڈاڑا جائیں گے مومن مکان اپنی غربت نہیں ویکھی مزدور لوگ غریب لوگ اوکھا دورے روٹی تک رسائی ہوئے مجلس تو بھائی مجلس تے پہنچن دے بڑے مسائل ہوں لیکن پھر بھی میری سینڈ پر یہ نوکری قبول کرے بار ماہ مرمی یہ شدی نوکری قبول کرے میں دعا کر رہا ہوں باب الحوائج ماما بہنا سی آزادیاں پجڑیاں پردے سے بیٹھ گئے کہیں گا بھرا ہاں کہیں گا پتر جنہ کو اللہ پتر دیتے ہیں کو جھولی ہے چاہیے آج بھی مجھے سے جتنی گرمی ہوئی میں جتنی دیر پڑھا مہربانی کرائے دوران مسائب علی اصغر کوئی ماں اپنے بچے کو دودھ سے پانی نہ پیوا نہ تپا سے نہ ربا بھائی بیٹھی ہوئے آنکھے تو رج رج پیوا میرا ترائے دہاڑے ہاں گا تسکر مرحبا مرحبا اجرکم یا سیدہ خدا راضی ہوئے اللہ تعالیٰ آوازہ پہ بھائی جب ریت فرما دے اللہ تعالیٰ مشکل دعا میں مستجاب فرما دے جاڑا صاحب ایک واقعہ لکھے ہے بڑا مویت تہد لے والدہ کچی بھائی بڑا علم والا بندہ ہی جڑا جاڑا صاحب کی شخصیت سے واقف ہے پادر ماں دودھ نہ پیوا بچے کو چپ کرا منا ہوئے نا پمجلہ سے جروم دے علی اصغر دے مسائب ماں بچے کو جھولی چکر چھو ماں جی وہ بچہ فوراً چکر انہاں ایک واقعہ لکھے ہے کہ وہ مشہور آئی اس منت منی مجلہ سے جوان کے اولاد دی او دی منت دی ادائی دی رویل آئی او دی آس پج گئی اللہ دی جھولی عباد کر چھوڑی مرزب اللہ کو پوتر دیتا اس سال انتظار کی تابع میں ون کے منت لاما محرم پورا سنگی رہی تے انتظار کریں دی رہی بلیڑ دی جولا بنا مرسول اس دے میں اپنی منت رہی سا اب یہ سات محرم کو امام بارگاہ ہے جن نے جھولے دی برامگی کا دلان ہوئے میں پتر جا کے دور گئی جو منت میں من نہیں لئی خدا سمان لے کے وہ میں من کی منت ادا کرے سا اب یہ من بیٹھیاں آئی دی حجلہ سے کو وکھرا گریا وکھری روحانیت لیکن شومی ہے اس مطلعہ میرا پتر جھولی چک میں وہ رس سے چپ نہیں کرے گا میں جو دی منت دے میں نے چھوٹا میرا بچہ ہے اب یہ میں بڑی کوشش کی تھی کسی طریقے میرا بچہ چھپ کر گیا ہوئے لیکن بچے دا رومٹ بات گیا اب یہ میں سوچے سامنے
سعد الأسفار أخنا بات سعود جلامت أدينا مننا تدیمان باستے بیٹھی ہم دمائن میں ایک لمحے باستے سوچے کاش کوئی ناج ہوں بھی یہ کمت پوتر دیں بھی دمائن جو شکریہ دی مجھے سنا نہیں بیٹھی ہوں میں بی بی دی اصغر نرج کے رولے بھی یہ دا صدقہ اللہ میں پوتر بیتا ہے دے میرا ممبر پہ خاتھی بے ادھیے اجیا میں سوچ جائیے میرے نال ایک مستور آ بیٹھی ہے میں دس کالا برکائی تھی ہائی بڑا پرانا میں کو دی آنکھیں تا میں تیرا پوتر جب کرا دینا خدا تری ہائے ترے فرما رہی ہے اللہ تعالی دنیا قبول کر اللہ تعالی آوازاں تے رہن فرما ماں پیو کو بخش تیرے ہاتھ پہ مت دیو میں تیرا نوکر ہوں میں جتنی دیر آنکھ پڑتا رہا سید آتا او ہے نما اگر میں سوچا ہے کہ اللہ دی اس کائنات وچ جڑی بال واسطے سب تو محفوظ مقام ہے او اودی سکی ماں دی چھوڑی ہے یہ کون ہوئے جڑا میرے کول چپ نہیں کرن دا تے ادھی میں چپ کرا دیا ادھی پر میں سوچا نہیں رومن تے دل آئی میں او اپنا بیٹا اس مشکور تو بتائے او دے ہتھاں تے ون کے میرا بچہ فوراً چپ کر گیا ابھی وقت میرے بچے کا چپ کرنا ہے مجلس سے اتنا گریا بلند ہے بڑا ماتم ہویا بڑا گریا ہویا بڑی روحانیت والی مجلس ہوئی اج یہ پہلے 6 دن مجلس نہیں ہوئی جڑی اج میں سنی اینی گریا والی مجلس اب یہ میں مجلس موقع جھولا برآمد ہو گیا مرد ہیں جو گزر کے بعد مستور ہیں چاہے جائیں جائیں بھائی نہیں منت دے منہ لیا میں بھی اس صفت میں کھڑی ہیں کہ میں منت دے کے لگا تک پوتر سب لے سکتا منت رکھ دی جاتے میں سوچے کہ میں ادھا شکریہ کیلے لفظیں چدا کر جیڑی مستور میری عبادت سبب بڑھ گیا پہاڑ گورا لیا دیا میں نے شکریہ واسطے الفاظ موئی جو نہیں کڑیا جو مستور پہلے بول کیا کہ شکریہ ادا نہ کر اسا کہیں دا احسان رکھ دے میں تو میرے پوتر میں رون دی رہی میں تیرے پوتر میں چپ کریں دی رہی میں اصغر دی رلی ہوئی ماں اللہ تعالی ہائے کرے اللہ تعالی گریے کرے اللہ تعالی نماز میں دے رہے اللہ تعالی بچے نہ نیک بنا رہے اللہ تعالی یہ پریشانیاں دور فرما رہے اللہ بھائی مدر نہ دی پریشانی دور مالک جتنے انجمن دے رکن تمام دی زندگیاں برات اے اللہ دار امام دے ظہور تک ایویں انہاں دی نسلیں منتقل کر لے اور کلے اج سوچے پہلے بہ کے سارے بلان دے مضمون سن دے او وچ روک کے ٹر پیندے سوچے کر بھئی محمد حنفیہ دی لکھن تے تک نہیں سن امام حسین کو مدینے سے چھوڑیا جب تک مقصد نہیں تے جڑا کولی نہیں بلیندا او 18 دیاں دے نال گھر چا کے کربلا لایا ہے فجر لے کوہایا سی مسلم دا آخر تے کوہایا سی کولی نہ بلیندا کہ حسین پتر کوہا کے احسان کیتا تے نامے دے دی جنہیں ہائے کی تھی اور گل سنو امام حسین کا سب کو بتا گوا میدان کربلا ہے علی اصغر بنی تیرے دار لوگوں نواب لوگوں سردار چہرے بیٹھ رہے ہیں ماتمی میرے بھائی بڑے جداں قافلہ بازاریں چ گزرتا ہے نا سیدا ماتمی دا دل جو کہ تمہیں کو معاف کرا اے اتنا نہ تے جو حسین مارے ہیں میرے اس جملے تو تر دل نہ دکھے ایک کمینے تماش بھی اکٹھے کرنے واسطے اجن باغی مارے ہیں وقت گزر دیا سانگا تے وقت گزر دیا پردہ دار او لوگ کٹھے تھی مہنے ہیں او تچتاں تے چڑھ کر دیا بزار میں رس پڑھ میں لائے 71 سال وے کے لوگ جنگ دا خیال کر دیا لیکن جتا اصغر دا سانگا لے سارا دا ہی نا آدھیانے بکواس کریں گا اے باغی اے جڑا دے موہی جو ماں دا کھیر ودا اے باغی اے جڑا ماں نما نہیں سر سر پڑھیا صرف بات سمجھا رہے جا جا کے سنن میں دیو میں کم
مطلب ہاں ذاکر لیکن کوشش کریں نا لائی بجلہ سے میں او جملہ بولا جلدہ بعد میں جواب دینا ہوں بابا جی سید اقبال کریم ہے جیڑا امام ہوں گا امام خود نمائند ہے خدا امام مظلوم ہو سکتا ہے امام مجبور نہیں ہو سکتا تو بھائی اگر حسین قد دعا کرے کائنات کی موقع حسین حجت تمام حسین دین دی بقا دی خاطر قربانی پیش کی پر حسین دا احسان ہی ہے جڑا حل میں ناصر ہیں سننا دا ہوتا نہیں کر سکتا باپ رب پڑھتے ہیں اس صدا بلند ہوئی تے روح اللہ لبیک جڑیاں روح اللہ لبیک آکھیاں او عزادار بن جڑیاں ڈھیر لبیک آکھیاں نہ اتنی دفعہ کر بلا دی زواری نصیب تے تیری روح بھی اس سے لبیک کی تھی اسی جڑے حسین حجت پر نام کی تھی حال میں معین ہوئی ہوئی نہ حال میں مویس ہوئی ہوئی سنا حال میں ذات ہے یذوب ان حرم میں رسول اللہ حسین میں اس طرح کی زبان نے چلا حسین کا میں غریب ہوں میں کلا رہ گیا میری دینہ نال ہے جڑا محمد دی دینہ دے پر دے بچاوے ای پیو کوئی لبیک واسطے علی اصغر میں ذاکر کرے پڑھ دے انہاں دے دس سے پتر کو مجبور تھی کے جا دے یہ غلط بات ہے امام مامور نہیں مل جائے اول الامر کائنات کا کنٹرول نظام امام دے ہاتھ ہے کائنات بقائے تے تیرے تے میرے تار حجت دین دی سبیت ہے امام زمانہ پر وچ موجود ہیں کائنات جلدی پئی اور زمانہ ظہور دا انتظار کر رہا ہے حجت خدا بھائی جان حجت تمام کی تھی سید سجاد ہی آئے فرشتے آئے جنات آئے حسین آقا میں حجت تمام کی میں امت نہ ملائکہ نہ لڑا منی ہے نہ جنہ نال نہ حیوانہ نال میں تو صرف انہ کو اے دس یا جو معاشر کوئی میرے نامی دا کلمہ کو مکرے نہیں جو حسین صاحب کو دس یا نہیں ہوگا میں حجت تمام کی تھی اچھا پوتر بھی لگتا ہے کہ ماں صاحب چھوٹا ہی نہ بول نہیں سکتا لیکن رمہ ماں چاہے رمہ پھٹی چاہے رمہ جب سکینہ چاہے تو پھیک رمہ جو بھیڑ ایک گل ہی وجہ کی تھی بس بیلی اتنی اچھی رمی جو حسین نو لکھ دے شور اس بھیڑی دا رمہ سکینہ سکینہ دیئے اصغر تریہ دے ہیں میں تو پانی بلین دی رہی ہوں اگر نہیں ملے گا اس بھیڑ دا جرم تو پڑی اس گل پہ پردہ دار کتنے اچھے رونے جو حسین نو لکھ دے شور کھیڑی دا رومن سنے غریبی میں آئے گئے چھک تو پانی نہ دے آ کیا کس آلیا پردہ دار اچھے کیوں پہ رونے بی بی ادھی تو سا غریب کیوں سدائے تو سا غریب سدائے پر اسکر چھپ نہیں کرتا امام حسین اسکر دی آت آئی تھی امتحان لے بھیڑ دینب کی پیاد ہے ایلی تس سے لائے میں سے پانی پیوا دیتا پتری جا بھی آپ کو دیتا آلیا پوتر کو ہاں نہ لائے بننا کوئی نہیں تباز نگر لیکن ہوں کی دس میدان دو کن رہی قیمدو یا آکے امراؤل قیس کی تھی ابا پکڑی امام مڑ کے فرمائے پیارے نہیں کرنا چاہتی قربان بیعت تکلے حسین دے سکتے اگر اتنے ہی اثر پیارے جو میرا دامن پکڑ گئی تو میں حجت خدا ہاں میں امام میں معجزہ بھی کہنا اجاز بھی کہنا زمین بھی اترابہ مو کہنا طاقت امامت نال میں تکو حلق پہنچے میں پیو بادشاہ یا مراؤل قیس ون بے کے ون کی باس کلمت جان پہ حق بن گیا دیئے میں تک نوکرانی ہیں تیری ہیں تیرے اس کر دیئے سردار میں اس کو ابا نہیں پکڑیے میں پوتر بچا دیئے میں ابا اس کو پکڑیے جڑی کل دامنی دی رات گزریے ہر ماں اپنے اپنے پوتر بھی تربیت کی ہے ہر ماں اپنے اپنے پوتر تو حق مانگے حق ایو مگدیاں اکبر دی ماں دیئے دین نچڑے تو تلی لاش قیم ہو جاؤ قاسم دی ماں دیئے اکبر کو پہلے تیرے ٹکڑے ہو تیری بھین آلیہ انو محمد کو آدھئی اکبر قاسم کو پہلے تیری لاش سردار میرا تو بولی نہیں بنے گا میرا تو ماں کو ماں نہیں سنے گا میں تو ماں ماں دی تربیت سن دیا تو دعا مل دیا جو کاش کہ میرا پتر جوان ہوگا تو میں بھئی ہم ماں ماں در اپنے پتر کو آنکھ آ جاؤں اکبر قاسم تو پہلے تو میدان جانے گا کہ تو مہربانی میں فرمین دے ہون میرے پتر نو رہی میں گے کتنا احسان لاؤ
وقت روكو يحبوت المكفني بوالا اس وقت میں تربیت کرتا آدمی و بھائیان دور دراز کو مکانا دیمان آمان دیو اتھے ما وقت احمد ہنا ہی ما ذاکر بچی کے پڑھ دیں ما اصغر کو فوجی بنا جنہ میرے بزرگا کو سنے تو آدھین ما کفن مکمل کفن بوا کے ما تیاری کرائی سامنے گرمی ماں چھوٹے بال کو تیار کرنا ہوئے تو چوٹیاں ویسی نرم کپڑے کو ویسی بال سے لے ہاتھ نہ کرے سی پانی کا ہائی کوئی نہ جو باپ کو تک بھی چوٹیاں بھاوے تین رمائی نیزے برابر سورے جائے زمین میں سے لگا رہے ہیں دیائی رکھے بالا اس کم گیلی تس تس سے لگا رہا بوسہ لے اس وقت اسگر کو دو چولے پھوائے سی یہ زندگی کدی میت مکفن کو ہندر ایتھ ہوئے دو چولے پھوائے ماں گرے بان چاپ کی پر سب کی ماں جہاں در نہ ہوئے نا او ماں پوتر چاونا اور کھا دیں بھی یہ بچے ہیں مطلب چھان پھولے یہ حوصلہ فقط اسگر زی ماں ہے جڑی ہاتھ نال پوتر نہ کفن بیچی بڑھیں گے کبا پاسا چاپ کی تا کمر بند بنایا چھوٹی نہیں دستار بنائی بند ماں دستار بنا کے تحت الحنک ولائی تات الحنک ولامن کے بعد ماں پتر کو مٹی کے سما کے بھیا دی چوٹیاں لا اسگر میرا بھیا کوئی نہیں میں بادشاہ دی دیا مسل دو بہنا سے میرا بچپن نہیں میرے باپے نے جنگ دا شوق سے شاہی شوق ہوندہ ہی بادشاہ ہوں دا جنگ دیا تنہائی چلائے بنیا میں کو تیر اندازی دا ون شکھا ہویا میرے شام ہو گیا سدوئے بہنا ہیت بہن دے گل لکھ کے رہو گیا سے بھئی یہ شوق پترن سکھی دن میں دیا میں بابا والا کیوں سکھے دیا چوٹیاں لہا قسمت اخت ہویا تیرے بابے حسین دیر سارا بادشاہ بابے میں کو جہیز دیتا لیکن جلے میں کو کنیزہ دسیانا تیرے کیوں تیرے جہیز تیر تے کمان رکھتا ہے میں سارا راہ رومی نہیں بھی جب بھی ہتھیار ہے میں بطول دی نو پڑی میں نے تیر کمان بھی کیڑی لوڑا ہی بابے جہیز کیوں رکھوا ہے چوتیاں اللہ میں کنیز بن کے آئی نو بن کے نائی میں چوکٹ پہ قدم نہ رکھیا میں مکہ رکھیا میں اس درد بھی نوکری مگی اسگر چھولی بات ہوئی دو اللہ اللہ دیتیاں اچھا بھی رہے جب جنہیں مدینہ چھوڑا لگیا نا تو تیرے بابے وکرا سر کیا کیا ہے کوئی علی دینو اپنا پے کا سامان مدینہ رکھ کے رکھ رہے میں او مسافرہ جے ولنا کو رہے اپنا اپنا پے کا سامان چالو میرے خیمے او صندوق موجود ہے جنہیں تیر تے کمام رکھے ہوئے چوچی اللہ وضاحت نہ کی دیں تیری ماں عرب دے جنگ دے سارے قانون جان دی عرب دے لوگ ہم وزن نال جنگ کر دیں چھوٹے نال جنگ نہیں کر دیں تے نہ ہی تے کو امام بابا کو میدان اچھ لڑا مر نہیں گئے تیرا امام بابا تنو نو لکھ دے سامنے لائے ویسی اللہ دی حجت حجت تمام کر سی نو لکھ تو تیرے واسطے منسی پانی چوٹیاں والا اے دو دریا ٹھٹھا مار کے پرواندن تے چوکھا پانی پیون خیمہ شکیو کی اولے منت پہ کلے ہر اولاد پہ ماں دا حق ہوتا ہے میں ماں والا حق پہ مانگی ہوں اگر میدان اچ کوئی کوفی شام تے کو پانی دے گا اتھے میں منع نہ کر سکتا لیکن مہربانی کریں پانی کو منہ نہ لوں اصغر تے پانی نو منہ لایا میں تیرا ماں والا حق معاف نہ کرے سکتا تسا رو پہ ہو ماں سے بھئی اصغر مسکرائے اگر اماں تے کہ میں کو میدان اچ پیمن تو منع کیتا ہے تے زیادہ دی وعدہ کرے نا نانا کو سر دے سی میں اتنے تک نہ پی سن جب تک تیرے وارث حسین نہ پیتا جنہ زنجیر مارنے جڑے زنجیر زن ماتمی ٹھیر پنجما تا نہ ماتمی ہے بھائی جان زنجیر مارنے مرضی نال مارنے تو تیرے یس کر دی سبیل تا لفظ یاد آوے نا تیرے ماتم کر لو میرے حق دعا کر چھڑائی میں تو دے ماتم بست لفظ آکھنے حلقے دے ماتم جتنے زنجیر زن ماتمی ہیں اے جڑے تسا زنجیر ملے دے ہوتے ترائے دے ہم بار زخم بٹھ گئے ہر بھی اپنی نوکری دے رہن گئے مکرم نہ کنے گئے اپنے کاروبار اپنے زندگی ماتمی مصروف ہو گئے
ہتھیارا دے زخم تری جے مٹ نہیں زبان دے زخم نہیں اسگر کو ہاں نہ لا کے حسین میدان میں ترداند ہے ان تانے تے گولیاں مارنی شروع کر ਸਾਡੇ ਥੱਕ ਪਿਆ ਫੌਜ ਮੁੱਕ ਗਈ ਪਿਆ ਪੁੱਤਰ ਪਤਰੀਏ ਮਾਰੇ ਗਏ ਕੱਲਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਲੈ ਆਂਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਚਾਚਾ ਇਹ ਖੂਫੀਅਤ ਦਾ ਵਕਤ ਕਿਆ ਨੇ ਮੇਲਾ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਬਰ ਕੋਲ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕੋਲ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲ ਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਾਗੀ ਲੁਟਾਈ ਬੈਠੇ ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਮੇਲਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇੱਕ ਕਮੀਨਾ ਵਕਤ ਕਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ ਇੱਕੋ ਅਕਬਰ ਅਬਾਸ ਕਾਸ਼ਮ ਦਾ ਜੋ ਢੇਰ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਭੈਣ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਬੁਰਕਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਦਿਖਾਇਆ ਕਰੇ ਫਰਮਾਏ ਗਿਰੀਆ ਬੁਲੰਦ ਕਰਮ ਹੈ ਵੈਣ ਸੁਣਾ ਗਿਰੀਆ ਬੁਲੰਦ ਕਰਮ ਹੈ ਵੈਣ لاشاں بطور بہانہ پوتر چالے حسین آ گئے اگر یہ میرا پوتر منگے دے سو پوتر پتھر جا کے آ گئے مانگ پانی جی نے میری ماں پیو کے دربار جو حق مانگا پورے ضلع جنگ دے عزادار کٹھے ہوئے پوری چناں دی پٹی کٹھی ہوئی علی اصغر نرازت پیو دے ہتھاں تے پانی منگے 14 طبقے دی صدا دی اور ہر کہیں پڑھا کہ ای الانسان اللہ اچھانا انسان ہے تسا ایڈا اثر ہویا ہے ایک پیدے کانا مولا کیا دے شرم کرو عیسیٰ کے مریم کا قصہ تازہ ہو گیا یوسف سورہ یوسف کی تفسیر ہو گئی اے بچے یوسف نبی کی صداقت کی گواہی دیتی ہے عیسیٰ مریم دی اعتبار سے قرآن ہے اے تسانا دے باغی ہے اے 6 ماہ دا بچہ بھلے دے باغی ہیں دے اے بارے سے قرآن کھا رہے پانی دے اس بچے چوکھا پی رہے ہائے او نہ کرے جے تو پتا ہوئے نہ ہوئے جو 6 ماہ دا بچہ کتنا پانی پی رہے ماں برتن پانی لائے کے بچہ ہے جانو تو سما کے شہادت علیم میں بڑھ کے چاند کترے نال بچہ شراب ہو گئے اے ائی سوال علی اصغر دا فوجا ہتھیار سکے او پیسر ساز نے چھمے تے جتی جنگ کے حق اگر یہ بچہ دوبارہ پانی میں نہ تے لو میرے نال لڑ سن اس دی چھا سب تو دی کوئی لالچی پرم لگ سیا پرولے دے کولا کے لے جلدی کا حسین دے پوتر دی کلام قطع کر اگر دو جی دفعہ اس شہزاد پانی مگیا میں جتی گئی جنگ ہر ویسا ازادار و مرکمی حرم لے جیسا بے غیرہ دی ایک دفعہ مکلے ادھرینا میں نوکم بھائیدن میں سیدھی ہیں نفس مڑی ہوئی واجد بھائی زہر بھی پانے کچھ ہویا دی اے جملہ میرا بزرگ پڑھدا پہ دا دہاڑے تیر نو اگ چ گرم کریندا رہیا او تو زہر بھی پان لیندا رہیا اگر جڑے ہسٹری نال وابستہ ہو اس تیر تے زہر لئی ویندی رہی جے مارن والے دا ارادہ اے ہوندا اے کہ زخم تھوڑا ہی لگے تے سوکھا کھلے تے دیویں دیویں دیر ہوندی ونے ہوے میں زخم بڑھدا ونے اور چودھری غضنفر گوندل دے درجات بلند کرے ہر سب دا نا چا کے جو دا پڑھدا جوانی دی موت ہے او ادا ذاکر تفسیراں کرے میں علی اصغر دے زخم لیے تیر دیا شہادت دیا کلے ہم بے کے سوچے 6 ماہ دا بال ہوندا کتنا ہے جلے سمجھ جا بنی و ذہن اچ رکھ لویں جڑا تیر حرمل کمان جو چھوڑے اگر مریندا نا چھڑا علی اصغر تے رکھ چھڑے تھا اللہ تعالی ہے کرے فرما دے حق قول تے یاد اللہ تعالی مات تم قبول کرے میں نہ کر اللہ مات کی بچڑا دے خدا تعالی مات تم قبول کرے اللہ تعالی او کیاں قبول فرمائے 36 سال دا کاٹے دا سیر دا بند تیر بزرگو لوہے دی کمان کمان دے سرے ملائیس بیدے دے گوٹی لائیس شیست جمائیس ایک دفعہ اس تیر کو چھک دی تیر ایدہ حد کمی ہے تیر چھٹا نہیں تیر ٹھائے ایک کان پہ چھو کھلو گے نا اور ملے نکیا تو تک ایڈا بڑا تیر انداز آنے
جو بھجدے ہوئے گھوڑے تو پرندے دا نشانہ کردا ہے تا خطا نہیں ہوگا تو ایڈا وڈا تیر انداز آمین جو ہزار ہزار شاگرد نو کلہ بیٹھے تیر اندازی دا بن سکھدا تو دریا تے کھلو کے مچھلی دی اکھ ضائع کر لیندا بن کے گئی ہے پیو ہتھاں تے لئی کھڑے تیرا ہاتھ کیوں کمدا ہے اے خدا تیرے دل لعنت کرے مارے بنشا ساری گل دنیا دی نہیں میں چھک دینا سامنے کالی کنات حلوے اللہ جانے مائے اللہ جانے بہنے ادی جھل جھل مار میں رج کے جایا نہیں کلا کے ہویا یا زندگی کا کوئی پتہ نہیں بولی نہ بولے دی شہادت بولی نہ بولے دی مصائب مہمان تو سبیر کر کے آیا بیٹھے کھانا کھا کے آیا بیٹھے شاجی ترائے دہاڑیاں دا تسا علی اسگار کہ تو سنے اج باب الحوائے دی شہادت جڑے دعا ملے کے آئے بیٹھے آو اب آز نگر لے آو آندے سال تک دن یاد روے بھائی جان اس تیر چھوڑے آئے فراتے کھاندا ہویا تیر نکلے آئے ہر لا کے پڑے آئے سجے کنالے پاسو لگے کھمبے کل تائیں گردن کٹے دا ہویا حسین دے بازو تے آ لگے واجد بھائی پہلی دفعہ دو حیات نو کمالی محرم دی مجلس آئی میں روایت پڑی آئی بھائی جان ماتمی بے ہوش ہو گئے آئے میرے حصے دی مجلس شہادت تو پہلے مک گئی آئی اجاد آلو اس دیر چھوڑے فراتے کھاندہ تیر نکلے اسرار گل ودھایا ہے تیر ہند لما رکھ گیا ہے تیر کا رکھنا ہا عباس نے بازو بھول گیا ہے تیر کا رکھنا ہا اکبر دی برچی بھول گئی ہے تیر کا رکھنا ہا قاسم دی چنی ہوئی لاش آس آیدہ یا زہرا آمیری سہر یہ پردے چپائے کے بچڑے دی موکان چلے میں ہر اللہ دار دلو کرا میں ہر ماتمی دلو کرا ہاتھ نہ جوڑا اللہ ہاتھ ماتم بستے بڑھائے آدھے بابا تیر روکیا میں ہے پر شہادت درد نہیں روکیا کیوں روکیا ہی فرمایا بابا ونجا میں کھنی ہے ذرا خیمے دے دروازے دویر حسین دکھا ہے ربا لکھڑیا دیئے حیاء کار جنگ ہوں دیئے نال او جوانا در ماسومت سیست جمالی آدیئے میرا ناز کرشن حیاء نال سیداد حبیب بھائی ماتمی اجڑا لکھا مل رہے علی اکبر نال مل رہے سبیق اجڑا نہ ملے علی اس میں نو کرا یار میں نو کرا کتنے ماتمی بیچے ہو آج زیادہ ماتمی آدھا مجمع میں نظر پہ آدھا ہے باون علیہ شادی شدیر لانو ماتمی ہو جلو اس طرح مت کریں دے ہو میں ترتا کھلوتا میں بڑے تحمل نال بھائی ساجر اتنی دیر دھار پہ جنازے تھے بندے اس حبر سے چھپائے کہ نہیں رو سکتے سلام عباس نگر علیہ دی عزاداری نحطان عقیدت نو سلام تجی معرفت نو سلام این جوانا نو کوئی نیرو تجی میں تو سبی زبان دمات بیٹھ کرے دے ہو اس بابر ہوائی در سرکا اللہ تجی آرکھی دعا قبول فرماوے و جوانا ماتمیو میں پڑھ چھوڑا تیر آیا دلر گیا شاید کہیں نہ سمجھ نہ آویا آج قرآن لیا میں سرد رکھ دینا
کھانا پڑی گئی روایات علی دی تے اولاد دی ادھی میں دے دی کھڑی آئے تی دی انو کترائے ہائے ایک نوک گردن چلکیے تو نوک شکم چلکیے جیڑی تری نوک آئی حسین دے بالوں تے وقت طاقت مگویں دیئے وقت کرٹوں بدلیں دیئے
جڑا منظر سن کے تو سروں دے پیو حسین ہتھاں دے لئی کھڑا اے مچھلی وانگ تڑپیا اے کہیں ویلے سجے ہتھ اے کہیں ویلے کھبے ہتھ اے اے طاقت مکھی اے وت کروٹ بدلن لگ گیا علماء دے مچھلی دی تری علامت ہوندی اے او منہ کھلے دی اے وت بند کریندی اے او جوانوں کچھ دیر حالت رہندی اے وقت مچھلی دا سال مکوے میں اکھاں کھلی رہندی اے مچھلی واگ پیو نے ہتھاں تے تڑپ کے پوتر مر گئی اے انا للہ و انا الیہ راجعون کہیں دا بے آدھا ہوندی اوکھی موت او نا ڈالا دے سدارو